अस्सलाम वालेकुम जी एंड वेलकम टू अनदर ब्यूटीफुल एपिसोड ऑफ डॉगकास्ट। मैं हूं रिदा इमरान। सबसे पहले वंस अगेन बहुत शुक्रिया आपके फीडबैक का। हम कोशिश करते हैं कि ना सिर्फ सेहत के हवाले से बात की जाए बल्कि आहिस्ता आहिस्ता अब हम सोशल इश्यूज़ की तरफ भी आएंगे जो कि हमारी मेंटल हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी हैं। डॉगकास्ट में आपको ऐसे लोगों से मिलाएंगे जिनका बज़ाहिर डायरेक्टली ताल्लुक शायद सेहत से ना हो, लेकिन बहरहाल किसी न किसी तरीके से हम उनसे मुंसलिक हैं। आज हम बात करेंगे कुछ दांतों के हवाले से। स्माइल कहते हैं दैट इज़ द मोस्ट ब्यूटीफुल कर्व ऑन योर फेस। तो आज हम मिलाएंगे आपको डॉक्टर ज़ुबैर आज़म से जो कि डेंटिस्ट भी हैं और इसके अलावा रूट कनाल स्पेशलिस्ट हैं। कुछ इनसे गपशप लगाते हैं, कुछ जो क्वैक्स हैं उनके हवाले से बात करेंगे, दांतों के बारे में एक्सपेरिमेंट नहीं करना, ये सब बताएंगे आपको डॉक्टर ज़ुबैर। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम जी। सिंगे चल दे। बहुत शुक्रिया आने का डॉगकास्ट में। और मैं चाहूंगी कि आज आपने बिल्कुल खुलम खुला दिलेर होकर बात करनी है। अच्छा, आप रूट कनाल स्पेशलिस्ट हैं। जी जी। जरा अपने बारे में बताइए, कहाँ से आपने डिग्री ली और कितना अर्सा हो गया? मैंने खुद ग्रेजुएशन फ्रंटियर मेडिकल कॉलेज से किया है। ठीक है। और इसके बाद मैंने स्पेशलाइजेशन और ट्रेनिंग मैंने रावल मेडिकल कॉलेज से ठीक हो गया। ठीक ठीक ठीक, इस्लामाबाद से। सही। जी जी जी। और कितना अर्सा हो गया प्रैक्टिस करते हुए आपको? मैं तकरीबन 9 साल हो गए प्रैक्टिस के। अच्छा, जी, सही, जी, ऐसा ही है। जी, जी, जी। 9 साल की प्रैक्टिस के बाद जो है वो एक डेंटिस्ट पे एतबार किया जा सकता है, लेकिन फिर भी लोग डेंटिस्ट के पास जाने से घबराते क्यों हैं? असल में डेंटिस्ट जो है ना वो प्रॉपर मटेरियल और प्रॉपर स्टेरिलाइजेशन और इन चीज़ों का बहुत ख्याल रखते हैं। ठीक है। और हाई क्वालिटी मटेरियल यूज़ करते हैं ना, तो इसके ऊपर एक्सपेंस आता है। तो लोग एक्सपेंस की वजह से डरते हैं। जी, जी, ऐसा ही है। हालांकि अगर एक्सपर्ट के पास अब एक दो दफा चक्कर लगा ले तो बहुत होता है मेरे जी ख्याल जी, से। बिल्कुल बिल्कुल। असल में जो लोग कम पेमेंट लेते हैं और कम पेमेंट पे काम करते हैं ना, तो उनके जो मतलब वो काम करते हैं तो उसमें फिर बाद में मसले आ जाते हैं। तो फिर वो दोबारा सही डेंटिस्ट के पास चले जाते हैं ना, तो फिर इसके पे जो एक्सपेंसेस आते हैं वो डबल हो जाते हैं। ऐसा ही है, ऐसा ही है। तो घर मतलब पर तजर्बे नहीं करने चाहिए। जी जी, सही बात है। ऐसा ही है। तो मतलब मैं चाहता हूँ कि मतलब एक पेशेंट ने काम करना है तो वो प्रॉपर सर्च करे कि मतलब इनके लिए कोई अच्छा सा डॉक्टर मिल जाए, क्योंकि फ्यूचर में उनको मसले ना हो। ऐसा ही है। अच्छा, हम लोग दिल का ख्याल रखते हैं, गुर्दों का ख्याल रख लेंगे, लेकिन दांतों पे पैसा लगाते हुए घबरा रहे होते हैं कि चलो गुजारा हो ही रहा जी जी, है ना। बिल्कुल। तो इससे पहले कि आपके दांत मेज के पड़े हो किसी ग्लास के अंदर, बेहतर है कि आप अच्छे डेंटिस्ट के पास जाए, वो सही चले बात जाए। है। नॉर्मली एक अच्छा डेंचर या एक अच्छे दांत क्या होते हैं, हेल्दी दांत? असल में अच्छे दांत जो हो मतलब वो आपको पेन ना हो, आप सही मतलब आपको चाहिए कि 6 महीने बाद, ठीक है, और 1 साल के बाद डेंटिस्ट से अपना चेकअप लाजमी करें। ठीक हो गया। ठीक है, तो वो आपके दांत प्रॉपर चेक करेंगे कि इसमें मतलब कैविटी लगी है या कैविटी नहीं लगी है। सही। ठीक है, तो आपको प्रॉपर गाइड करेंगे स्केलिंग पॉलिशिंग की जरूरत है या नहीं है। सही। तो इसको मतलब आपको डॉक्टर गाइड कर सकता है ना, प्रॉपर चेकअप के बाद। ठीक ठीक ठीक। तो तो साल में एक दफा जो है वो डेंटिस्ट के पास जरूर जाए। एक दफा जरूर या जाए। 6 महीने बाद एक दफा एक प्रॉपर डेंटिस्ट के बाद चेकअप लाजमी है। लाजमी है। लाजमी। अच्छा, क्या लोग बीमारियां लेके नॉर्मली आपके पास आते हैं? क्योंकि जब मेरे ख्याल से जब मसला बिगड़ जाता होगा फिर आते होंगे आपके पास। असल में हमारे पास जो पेशेंट आते हैं ना, तो उनके दांत बिल्कुल खराब हो जाते हैं ना। ठीक है। तो फिर इसके हम फिर रूट कैनाल करते हैं, फिर या दांत को निकालते हैं, तो इसके ऊपर एक्सपेंस बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। तो मतलब 6 महीने बाद अगर आप एक चेकअप कर लें, तो जब कैविटी इनिशियल में होती है तो हम इसके साफ करके इसकी फिलिंग करते हैं। ठीक है। तो इसके ऊपर एक्सपेंस भी कम आता है। ठीक है। ठीक है, और मसले फ्यूचर में कम हो जाते हैं। तो अगर दांतों का ख्याल ना रखे तो क्या है, खैर है? तो असल में दांतों का अगर आप ख्याल नहीं रखते तो फिर दांत जब हम निकालते हैं, हाँ। तो फिर खाने पीने में भी मसले होते हैं। ऐसा ही है। ठीक है, ऐसा ही है। तो फिर सेहत भी कमजोर हो जाती है, सेहत भी खराब हो जाती है, बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, आपने तो इतना पढ़ के इतना पैसा लगा के आप डॉक्टर बने हैं। जी जी। वो जो सोशल मीडिया पे बैठे हुए हैं, जो टिकटॉक पे डॉक्टर बैठे हुए हैं, जो कह रहे जी ये मंजन इस्तेमाल करें, आप बेकिंग सोडा इस्तेमाल करें, उनको क्या शाबाश देंगे, आप क्या कहेंगे? असल में आजकल बेकिंग सोडा हाँ जी। और ये मतलब ये जो चारकोल, काले से रंग का जो आता है। बिल्कुल बिल्कुल, इसमें ज्यादातर बेकिंग सोडा होता है। अच्छा, ठीक है, तो दांतों को साफ करते हैं, लेकिन ये जो ऊपर एनेमल सरफेस होते हैं ना, तो उसको मतलब खराब करते हैं। तो फ्यूचर में मतलब पेशेंट को बहुत मसले ऐसे आते हैं। ठीक है। जी जी जी। तो उन्हें पकड़ते क्यों नहीं है कोई? आप कुछ कोई वार्निंग दे दें, कोई चेक एंड बैलेंस वाला कोई नहीं है? असल में जो क्वैक्स हैं। असल में पाकिस्तान में सिस्टम सारा खराब है ना। सही। इसका आपने एक
ادارہ ہے لیکن وہ پھر مطلب اس کے پراپر فالو اپ نہیں کرتے اور ان لوگوں نے ڈاکٹرس کو ہائر کیا ہے نا. اچھا ٹھیک ہے. تو مطلب ڈاکٹرس ان کو پھر بچاتے ہیں. بچا لیتے ہیں نا, پیسے ویسے دے کے. جی پیسے دیتے ہیں. صحیح. آپ ڈرے نہیں, آپ کھل کے بات کریں. میں کھل کے کرتا ہوں اس لیے کہ کسی کا بھلا ہو جائے. صحیح بات ہے. اب آپ یہ دیکھ لیں کہ پنڈی یا لاہور میں اگر آپ جائیں تو ایسے اندرون شہروں میں ایسے ڈینٹسٹ جو ہے اس فٹ پاتھ پہ بیٹھے ہوئے ہیں. جی وہ مطلب ایلفی لگا کے دانت جوڑتے تھے. میں نے ویڈیو دیکھی باقاعدہ اس کی, اس ایلفی نکالی اور کڑک دانت لگا دی اس نے. بالکل کتنا ان ہائیجینک ہے. بالکل. اصل میں پیشنٹ کو تو پتہ نہیں ہوتا, وہ پیشنٹ سوچتے ہیں کہ مطلب یہ کم پیسے لے کے مطلب ہمارا کام ہمارے لیے مطلب اچھی بات ہے, لیکن اس کے بعد پھر ہیپاٹائٹس سی بی اور یہ کینسر کازنگ بھی ہو سکتا ہے نا, جو ڈائریکٹ اس طرح کے دانت لگاتے ہیں نا. ٹھیک. تو یہ بہت زیادہ خطرناک ہے. بالکل صحیح. مطلب ہیپاٹائٹس ہو سکتا ہے خدا نخواستہ, کینسر بھی ہو سکتا ہے, کینسر ہو سکتا ہے, HIV کی طرف بھی جا سکتے ہیں. جو ٹولز وغیرہ تو یہ صاف تو رکھتے ہیں نہیں, ہتھوڑے استعمال کر رہے ہوتے ہیں, تو تھوڑا سا اپنا خیال رکھیں آپ. اور اسمائل جو ہے بڑی خوبصورت چیز ہے, بہت بڑی بلیسنگ ہے یہ بھی. اچھا بچے بھی آپ کے پاس آتے ہوں گے اور آپ روٹ کینال ایکسپرٹ بھی ہیں. پہلے تو یہ بتائیں کہ روٹ کینال ہوتا کیا ہے, بڑا خوفناک سا لگتا ہے مجھے تجربہ یہ. روٹ کینال بہت سمپل چیز ہے. جب اصل میں کیوٹی پلپ تک پہنچ جاتی ہے نا روٹ تک, تو پھر اس میں روٹ کینال لازمی کرنا پڑتا ہے. اچھا ٹھیک ہے. تو اگر آپ ایک پراپر ڈینٹسٹ سے روٹ کینال کرتے ہیں نا, تو وہ آپ کا دانت پراپر سن کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور پھر ہم اس میں جڑوں کی صفائی کرتے ہیں نا مشین سے. صحیح. تو یہ بالکل پین لیس ہے, بالکل پین لیس ہے. اچھا صحیح. تو پھر ہم جڑوں کی بڑائی کرتے ہیں اور پھر اس کی فلنگ کر کے اس کے اوپر کیپ لگاتے ہیں. اچھا صحیح ٹھیک. ایک کہتے ہیں کہ ایک دفعہ ڈینٹسٹ کے پاس چلے گئے تو بس پھر آپ کے چکر ہی لگتے رہتے ہیں. اصل میں ایشو یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر ایک پراپر ڈینٹسٹ نہ ہو, وہ آپ کا روٹ کینال کرتے ہیں تو پھر وہ 1 مہینے بعد یا 6 مہینے بعد فالو اپ کے لیے نہیں, وہ مطلب فیل ہو جاتا ہے, روٹ کینال فیل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو یا مطلب وہ آپ کا پراپر روٹ کینال نہیں کرتا تو پھر دانت ٹوٹ جاتا ہے. تو پھر وہ مطلب پیشنٹ کے ذہن میں بات ہوتی ہے کہ روٹ کینال ایک اچھی چیز نہیں ہے. پھر پیشنٹ کہتا ہے کہ درد اسٹارٹ ہوتا ہے. ٹھیک. تو یہ ایشوز آتے ہیں نا. اچھا ایک اور ایشو ہوتا ہے, وہ ہے دانتوں کی سینسٹیوٹی. کرنٹ سا لگتا ہے, ٹھنڈا گرم لگتا ہے, سنسناہٹ, کپکپاہٹ, دردراہٹ, وہ جو ہوتی ہے وہ کیوں ہوتی ہے؟ اصل میں جب دانتوں میں کیوٹیز لگتی ہے نا, جو اپر سرفیس ہوتا ہے انیمل, ٹھیک ہے, اس پہ اتنا زیادہ نہیں لگتا. جب کیوٹی ڈینٹین تک پہنچ جاتی ہے نا, تھوڑا اندر تک, تو پھر اس میں سینسٹیوٹی لگتی ہے. صحیح. اور جب پلپ تک پہنچ جاتی ہے تو پھر پیشنٹ کی برداشت سے مطلب باہر ہو جاتا ہے. بالکل ایسے ہی. بالکل. اچھا اب آپ چارکول پاؤڈر بھی آ رہا ہے, اس کے علاوہ وائٹننگ اسٹرپس آتی ہیں, وہ بھی اتنی ہی ہارمفل ہے جتنی کہ چارکول پاؤڈر ہے یا؟ جی بالکل. یہ سارے مطلب بالکل بہت خطرناک ہے, اس کو یوز نہیں کرنا چاہیے. جو سمپل ٹوتھ پیسٹ ہے جس میں فلورائڈ ہوتا ہے, صبح شام مطلب وہ یوز کرنا چاہیے دن میں 2 دفعہ. جی دن میں 2 دفعہ کرنا چاہیے. اور ٹوتھ برش کتنا ہیلدی ہونا چاہیے, اس کو کتنا فریکوینٹلی چینج کرنا چاہیے؟ وہ 6 منتھ بعد چینج کرنا چاہیے. ہمارے یہاں جب تک وہ زاربن ڈالنے والا نہیں بنا دیتے نا اس کو, ہمارے یہاں برش چل رہا ہوتا ہے, دانت صاف کرتے ہیں, اس کے بعد پھر شیشے کی صفائی ہو رہی ہوتی ہے, پھر پیڈیکیور کے کام آتے ہیں برش, اس کے بعد پھر زاربن ڈالنے کے کام آ جاتے ہیں, ناڑا پانی جسے کہتے ہیں, تو وہاں تک نہ جائیں. جی بالکل. دوسری بات یہ ہے کہ جو برش ہوتا ہے نا وہ بھی مطلب سافٹ ہونا چاہیے. سافٹ ہو اور بہت زور سے نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. بہت آرام سے تقریباً 3-4 منٹ تک دانت کا جو ہر سرفیس ہے نا, پیچھے سے اور اندر سے اور سامنے سے ایسے کریں. ٹھیک ہے. تو سارے مطلب اس کی سرفیس صاف کرنی چاہیے. اچھا مسواک کیسا ہے؟ مسواک بھی بہت زبردست چیز ہے, لیکن اس کو مطلب آرام سے یوز کرنا چاہیے نا. بہت بعض پیشنٹ آتے ہیں نا, وہ بہت سخت مطلب کہ میں مسواک یوز کرتا ہوں نا, تو اس کی وہ پھر جو انیمل سرفیس ہوتا ہے تو وہ سارا ان کا خراب ہو جاتا ہے, تو پھر اس میں سینسٹیوٹی اور یہ مسئلے آ جاتے ہیں. بالکل صحیح. ایسا ہی ہے بیسکلی. ایک دانت کو یا ایک ڈینچر کو یا ایک ہمارا جو جبڑا ہے اس کو گم سمیت ہیلدی کیسے رکھیں؟ یہ تو میں نے آپ کو پہلے بھی میں آپ کے ساتھ ڈسکس کیا ہے کہ مطلب اگر آپ ایک مطلب اپنا ریگولر چیک اپ کیا کریں. ٹھیک ہے. گھر میں کیسے رکھیں, مطلب کھانے پینے میں احتیاط رکھیں؟ مطلب گھر میں تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ برشنگ ریگولر برشز. ٹھیک ہے. ڈینٹل فلاس یوز کریں. وہ نقصان دانت کھولتا نہیں ہے؟ نہیں, وہ مطلب آپ نے 1-2 دفعہ مطلب درمیان میں. ٹھیک ہو گیا. بہت زیادہ یوز نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے.
اور ساتھ میں جو کاربونیٹڈ ڈرنک ہے وہ کم یوز کریں. ہم لوگ چائے بہت پیتے ہیں, کافی بہت پیتے ہیں. جی بالکل, اس میں کیفین ہوتی ہے تو ہمارے دانتوں کا جو اپر سرفیس ہے نا اس میں مائکرو پورز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ پھر اس میں مطلب پھنس جاتے ہیں نا. اچھا صحیح. تو پھر یہ اسٹینز اور پلاک اور کیلکولس بن جاتے ہیں. اور ہم جو میٹھا بہت کھاتے ہیں شوق سے, وہ کیا کریں؟ اصل میں میٹھا تو اگر آپ کی اس کی فریکوینسی کم کریں نا, فریکوینسی, ٹھیک ہے, تو آپ مطلب کھا سکتے ہو, مطلب دن میں 1 دفعہ 2 دفعہ, ٹھیک, لیکن اس کو ریگولر یوز نہیں کرنا چاہیے. صحیح, یا تھوڑا تھوڑا کھائیں. جی لیکن کھائیں ضرور. جی بالکل. نیچے کے بغیر بہت سختی کرے تو پھر مسئلہ ہو جائے گا, وہ بھی مسئلہ خراب ہو جائے گا. اچھا, پیشنٹ کو سیٹسفائی کرنا بڑا مشکل ہوتا ہوگا. آپ کے پاس پیشنٹ کوئی آ گیا اور آپ نے کہا تھا میرے لیے میرے پیشنٹ فیملی کی طرح سے ہوتے ہیں. بالکل. ان میں پھپھو بھی بن جاتی ہوں گی, ان میں ایسی ہوتی ہوں گی جو کہ ساس بھی بن جاتی ہوں گی کہ نہیں آپ نے صحیح نہیں کیا. تو ہاؤ ڈو یو کمفرٹ دیم؟ اصل میں ڈاکٹرز کا یہ پروفیشن اس طرح ہے نا, پیشنٹس والا. جی بالکل, آپ نے سب چیزیں برداشت کرنی ہوتی ہیں. پیشنٹ کیونکہ پیشنٹ ہمارے پاس آتے ہیں وہ انزائٹی میں ہوتے ہیں, ان کے اپنے بہت مسئلے ہوتے ہیں, پھر بھی وہ ٹائم نکال کے ہمارے پاس آتا ہے نا, اور وہ مطلب وہ پین میں آتا ہے. تو مطلب یہ تو ڈاکٹر کا حق بنتا ہے کہ مطلب ان کے ساتھ اچھا تعلق بنے, ان کا مطلب جو انزائٹی اور یہ چیزیں ہیں نا اس کو ریلیو کریں. نہیں, وہ میں نے آپ کو دیکھا ہے کہ آپ تو آدھی بیماری اس سے ختم کر دیتے ہیں کہ ڈاکٹر اخلاق سے بات کرے تو بہت فرق پڑتا ہے. اور واقعی میں نے چیز پریکٹس کرتے ہوئے دیکھی ڈاکٹر زبیر کو. اچھا, بچوں کی طرف ہم آ جاتے ہیں. جی بالکل. بچوں کے دانت جیسے کہ جب نکلنا شروع ہوتے ہیں تب بھی بڑا پینفل ہوتا ہے. پھر 7 سال کی عمر میں آ کے, بلکہ اب تو بڑے جلدی بچوں کے دانت گرنا شروع ہو جاتے ہیں. جب دودھ کے دانت گرتے ہیں تب بھی ایک لمبا پروسیجر ہوتا ہے. تو اسٹارٹنگ فرام برتھ جب دانت نکلنا شروع ہوتے ہیں 6 مہینے بعد اسٹارٹ ہوتے ہیں نا. جی. تو اصل میں بچوں کا دانتوں کا خیال بہت ضروری ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو تقریباً جب دانت نکلنا اسٹارٹ ہو جاتے ہیں 7-8 مہینے بعد. ٹھیک ہے. تو اس کی جو مطلب مدر ہوتی ہے نا, کوئی پیرنٹس کو چاہیے کہ اس کی اس ٹائم سے اس کی صفائی اسٹارٹ کرے. اچھا, اس ٹائم تو ہم برش نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے چاہیے کہ ایک گیلا کپڑا لے لیں اور ایک دانت کو اس طرح صاف کریں. اچھا, ٹھیک ہے. اور یہ جو بوٹل فیڈنگ ہے نا, اس میں شوگر کم یوز کریں. ٹھیک ہے. بس ٹائم چوسنی پیتے ہیں, سودرز بچے لیتے ہیں, دانت ان کے بھی خراب ہوتے ہیں. جی بالکل. اور جب سوتے ہیں نا رات کو تو منہ میں فیڈر نہیں رکھنا چاہیے. اچھا, مائیں منہ میں فیڈر رکھ کے نا سو جاتی ہیں. ٹھیک ہے. فیوچر میں اس میں دانت بھی خراب ہو جاتا ہے, اس میں شوگر بھی ہوتا ہے, تو اس میں کیویٹیز لگتے ہیں نا. ٹھیک ہے. تو ان چیزوں کا بہت خیال. اور جو بچے انگوٹھا پیتے ہیں, یہ تقریباً اس کو تم سکنگ بولتے ہیں نا. تو یہ بھی بہت مطلب خطرناک چیز ہے. اچھا, ٹھیک. 3-4 سال تک یہ نارمل ہے. اچھا, ٹھیک ہے. لیکن اگر اس کے بعد بھی ہمارے پاس پیشنٹ آتے ہیں 14 سال 15 سال تک وہ اس طرح مطلب میں شامل ہوں اس میں. اچھا. تو یہ مطلب پھر دانت سارے خراب ہو جاتے ہیں. ایسا ہی ہے, شیپ خراب ہو جاتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. مطلب اس میں اسپیسز آتے ہیں, دانت باہر آ جاتے ہیں. ٹھیک. تو یہ بہت مطلب 3-4 سال کے بعد پھر اس کے اوپر مطلب خیال رکھنا چاہیے. پیشنٹ کو ریمائنڈ کرنا چاہیے اپنے بچے کو, ٹھیک, کہ آپ اس طرح مت کریں. بعض ٹائم ہم اس کے اوپر پٹی لگاتے ہیں, ایسے ہی 2 لگائیں بچوں کو, مرچ لگاتے ہیں نا کہ اس کا ٹیسٹ خراب ہو. ایسے ہی ہے, بہت بری چیز ہے. مطلب دانت کو تجوری میں نہ رکھ لیں, اتنا خیال رکھنا پڑتا ہے دانتوں کا. مطلب تو بہت ہی قیمتی قسم کی چیز ہے یہ, بہت زیادہ. اچھا, پھر ہم آتے ہیں جی بچوں کی طرح جو کہ دودھ کے دانت نکل رہے ہوتے ہیں, تو وہ ہلتے بھی ہیں. اس کے بعد دانت ٹیڑھی ہوتے, سم ٹائم جو چھوٹا ہوتا ہے, دانت زیادہ ہوتے ہیں. بالکل. اصل میں آج کل جو میرے پاس بچے آتے ہیں نا, ان کے ایک اور ایشو بن گیا ہے. کیا چیز؟ آج کل بچے بالکل سافٹ ڈائٹ لیتے ہیں نا. اچھا, سافٹ ڈائٹ. ٹھیک. تو اس کی وجہ سے ان کے جو دودھ والے دانت ہیں نا وہ ہلتے نہیں ہیں. اچھا. تو پھر ان کے دودھ والے دانت منہ میں رہ جاتے ہیں, گرتے ہی نہیں ہیں. تو پھر ان کے جو پکے دانت ہیں وہ نیچے رہ جاتے ہیں, اور پھر فیوچر میں 14 سال 15 سال بعد پھر وہ دودھ والا دانت نکل جاتا ہے. اور اتنی دیر سے؟ ہاں, پھر وہ جو پکا دانت ہے وہ اندر رہ جاتا ہے. تو یہ ایشوز آج کل بہت زیادہ آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو مطلب پیرنٹس کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو سخت چیزیں کھلائیں, جیسے کہ رو سبزیاں ہو جائیں. جی بالکل. سیب ہو گیا, سیب, گاجر. ٹھیک ہے. بچے سست ہو گئے مجھے لگتا ہے بہت زیادہ, ہے نا. مطلب ہاتھ میں ان کے 1.5-2 سال کی عمر میں ان کے ہاتھ میں سیل فون ہوتے ہیں, صحیح بات, آئی پیڈز ہوتے ہیں, بیٹھے بیٹھے وہ کھا پی رہے ہیں. چاکلیٹ بہت زیادہ کھاتے ہیں, چاکلیٹس کھاتے ہیں. ان چیزوں کا بہت خیال رکھنا. یہ بڑی نئی چیز آپ نے بتائی ہے کہ بچے سافٹ غذا لیتے ہیں, وہ میرے خیال سے وہ کھانے سے بھی گھبراتے ہیں, سستی کر رہے ہوتے, ماں باپ بھی سستی کر رہے ہوتے ہیں. اور جو جنک فوڈ کھاتے ہیں وہ
اصل میں وہ بھی بہت خطرناک ہے نا. اچھا کیا چیز خطرناک؟ ہم تو خطروں میں رہ رہے ہیں مجھے لگ نہیں, اصل میں ایشو یہ ہے نا کہ مطلب اگر آپ فریکوینسی, یہ ساری چیزیں فریکوینسی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اچھا ٹھیک ہے, کہ آپ فریکوینٹ لیتے ہو نا تو پھر یہ بہت زیادہ ایشو بنتا ہے. ٹھیک ہو گیا, صحیح. اگر آپ دن میں ایک دفعہ یا مطلب 2-3 دن بعد, ٹھیک ہے, تو یہ پھر اتنا مسئلہ نہیں ہے. لیکن ہمارے آج کل جو بچے ہیں نا وہ ریگولر یہ چیزیں یوز کرتے ہیں نا. آپ کا بچپن کیا اسی طرح امی نے آپ کا دھیان رکھا یہ نہیں کھانا وہ نہیں کھانا, بیکاز آپ کے ماشاءاللہ بڑے پیارے دانت ہیں؟ نہیں, اصل میں بعض پیشنٹ کی امیونٹی مطلب ٹھیک ہوتی ہے نا, وہ پیشنٹ پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. بعض بچوں کا دانت کیریز مطلب اس کے اوپر کیریز زیادہ جلدی لگتے ہیں, اور بعض پیشنٹ کے دانت مضبوط ہوتے ہیں نا, تو یہ اس پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. بالکل صحیح, ایسا ہی ہے. اچھا ہمارے یہاں بڑا آسان ہے لوگوں کی صحت سے کھیلنا, میں اسی طرف آنا چاہوں گی دوبارہ, جس کے اندر کویکس شامل ہیں, جس کے اندر ایسے لوگ شامل ہیں کے پاس ڈگریز نہیں ہیں اور وہ پریکٹس کر رہے ہیں, کوئی چیک کرنے والا نہیں ہے, فٹ پاتھ پہ ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کو سوشل میڈیا پہ ایسے سو کالڈ ڈینٹسٹ نظر آ جائیں گے جو کہ آپ کو ترکیبیں ٹوٹکے بتا رہے ہیں کس طرح سے دانتوں کا انہوں نے سفید کرنا ہے, چھوٹی موٹی بیماریوں کا حل بتا رہے ہیں. یہ چیک اینڈ بیلنس کب ہوگا, کب ان کی پکڑ دھکڑ ہوگی؟ اصل میں ہمارا ایک ڈپارٹمنٹ ہے نا پاکستان میں, اس کو ہم HRA بولتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ مطلب ان کی ذمہ داری ہے کہ مطلب یہ ڈاکٹر کی ذمہ داری نہیں ہے. اصل میں ڈاکٹر تو مطلب ان کا کام تو صرف, لیکن آپ پن پوائنٹ تو کر سکتے ہیں نا کہ یہاں ایسے کچھ ہو رہا ہے. بالکل کر سکتے ہیں, لیکن مطلب یہ تو ہیلتھ والے کی ان کی ریگولیشن اتھارٹی ہے نا, یہ تو سارا ان کا کام ہے کہ ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس کرے, ان کی مطلب پراپر جا کے ڈگریز چیک کریں اور پراپر اسٹیرلائزیشن کی چیک کر لیں کہ پراپر اسٹیرلائزیشن ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. مطلب یہ چلتے پھرتے ایڈز اور HIV اور یہ ہیپیٹائٹس کی دکانیں ہیں بہت زیادہ, بہت آج کل بہت مسئلہ ہے. اور پیشنٹ کو تو اتنی مطلب اویئرنیس بھی نہیں ہوتی, اور مطلب پیشنٹ مطلب پاکستان میں تو یہ مسئلہ ہے کہ ڈاکٹر کو یہ بھی نہیں بول سکتے کہ مطلب آپ ڈاکٹر ہے یا نہیں چیک کر سکتے. مطلب ہمارا نیچر اس طرح ہے. حالانکہ کنزیومر رائٹس ہمارے ایسے ہیں کہ ہم چیک کر سکتے. پیشنٹ کا مطلب رائٹ ہے نا کہ مطلب ڈاکٹر سے ان کی پتہ کرے. کسی پیشنٹ نے آپ کو کہا کہ میرے پیسے واپس کرے, میرا دانت ٹیڑھا ہو گیا ہے؟ کس نے کچھ کہا ایسے؟ نہیں, اس طرح تو بہت کم ہوتا ہے. اگر ایک پیشنٹ سیٹسفائڈ نہیں ہے نا ٹریٹمنٹ سے, تو بالکل ہم اس کو ریٹرن کرتے ہیں پیسے. کر دیتے ہیں ریٹرن؟ جی بالکل کرتے ہیں. یا آپ نے کھلے عام بتا دیا, اب لوگ تنگ کریں گے آپ کو. اچھا صحیح ہے. پبلک ڈیلنگ بیسکلی بڑا مشکل کام ہے. آپ لوگوں کے پاس آتے ہیں, بس ایسا انسان جو آپ کو پیمنٹ کر رہا ہو نا, وہ اپنا حق سمجھتا ہے کہ میں نے تو پیمنٹ کیا آپ کو, اب آپ کو ہر مسئلے کو حل کرنا ہے. آپ نے پانی کی موٹر بھی ٹھیک کرنی ہے, آپ نے گھر کے مسائل بھی حل کرنے ہیں, آپ نے دانت بھی ٹھیک کرنے ہیں. تو پیشنٹلی صبر کے ساتھ لوگوں کو ڈیل کرنا مشکل کام ہوتا ہے. اپنی مینٹل ہیلتھ کے لیے پھر آپ کیا کرتے ہیں جب آپ تھک جاتے ہیں؟ جی اصل میں مووی دیکھتے ہیں, کوئی ہابیز ہیں, کیا کرتے ہیں؟ اصل میں تو خود ہائکنگ کرتا ہوں. اوہ زبردست, ٹھیک ہے. اور مطلب 1-2 دن چھٹی بھی کرتا ہوں. 1-2 دن؟ جی مطلب اپنے کام کا فائدہ یہ ہے. اچھا اچھا صحیح, ٹھیک ہو گیا. پھر میں میرے لیے ماشاءاللہ ریلیکس رہتا ہوں. بالکل. آپ ایک فادر بھی ہیں ماشاءاللہ, آپ کے 2 بیٹے ہیں, تو ان کے دانتوں پہ کون نظر رکھتا ہے؟ ان کی دانتوں پہ تو میں بھی نظر رکھتا ہوں, اور ان کی امی بھی نظر رکھتی ہے. اچھا صحیح. جی میرے جو بڑا بیٹا ہے, ان کے دانت تھوڑے سے کمزور, مطلب کیوٹیز لگے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن بس ہم ٹرائی کرتے ہیں کہ. اچھا پیشنٹس تو آپ کی بات سنتے ہوں گے, بیٹے تو نہیں سنتے ہوں گے بات آپ کی؟ صحیح بات ہے. اصل میں ایشو یہ ہے کہ مطلب اگر آپ صبح برش کرتے ہیں نا, تو اپنے بچوں کو ساتھ کڑا کرنا چاہیے کہ وہ آپ کو دیکھیں, تو پھر مطلب وہ فالو کرتے ہیں. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اور آپ اپنے بچوں کو خود اپنے ساتھ کیشن کیریز پہ لے کے جائیں, ان کو بولے کہ مطلب کون سا برش آپ کو پسند ہے, اس میں کارٹونس کے اور ان سے. اچھا جو بیٹری آپریٹڈ برش ہوتے ہیں, بیٹری والے, وہ صحیح ہوتے ہیں؟ وہ بھی ٹھیک ہوتے ہیں, لیکن وہ زیادہ تر معذور مطلب جو پیشنٹ ہوتے ہیں نا, تو ان کے لیے بہت زیادہ بہتر ہے. ٹھیک ہو گیا. جو بندہ ہلتی ہے یا اس طرح, ٹھیک ہے, تو تھوڑا ہاتھ ہل ایسے کر لے, کیا ہے تھوڑا سا. اچھا اب ہم آتے ہیں ماؤتھ واش کی طرف. اس کا استعمال کرنا کیسا ہوتا ہے؟ لسٹرینز وغیرہ یوز کرتے ہیں؟ اصل میں ماؤتھ واش اس میں میڈیکیٹڈ بھی ہوتے ہیں اور نارمل ماؤتھ واش بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو زیادہ یوز نہیں کرنا چاہیے. نہیں کرنا چاہیے, مطلب فریکوینٹ یوز اس کی نہیں کرنی چاہیے. مطلب 2 دن بعد یا 3 دن بعد اگر پیشنٹ کے دانت ہلتی ہے نا, تو اس کو مطلب زیادہ یوز نہیں کرنا چاہیے. اچھا صحیح, ٹھیک ہے. کیونکہ مطلب بعض اس میں میڈیکیٹڈ ہوتے ہیں, اس میں فلورائڈ بہت زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ پھر آپ کو ڈینٹسٹ آپ کو بتائے گا کس طرح یوز کرنا ہے. مطلب آپ میٹھا بھی کھائیں تو کم,
फ्रिक्वेंटली ज़्यादा ना खाएं, माउथ वॉश भी करें, किसी भी चीज़ की एक्सेसिव यूज़ जो है ना वो खराब है, वो खराब है। और मतलब माउथ वॉश आपको डेंटिस्ट बताएगा कि मतलब ये ठीक है, ओवर द काउंटर उठा के नहीं ले आना। जी, ये बहुत खतरनाक चीज़ है। अच्छा, सही। मुझे लग रहा है कि मैं खतरों के खिलाड़ी बन गई हूँ, इतने खतरनाक चीज़ों में हालात में मैं रह रही हूँ दांतों के हवाले से। लेकिन ये कि बहुत ज़रूरी है, ये आपका जो ये गेट है समझ लें कि आपके हेल्थ के हवाले से, अगर आपके दांत खराब होंगे, एक तो पर्सनैलिटी पूरी खराब हो जाती है। जी। लोगों में कॉन्फिडेंस खत्म हो जाता है। अब आते हैं थोड़ी सी कॉस्मेटिक खूबसूरती की तरफ दांतों के हवाले से। एक होती है जी हॉलीवुड स्माइल, जी। इसमें खूबसूरत हसीन दांत जो होते हैं वो होते हैं, वो क्या चीज़ है? असल में हॉलीवुड स्माइल जो होती है ना वो प्रॉपर मतलब एक स्माइल होती है ना जो आपके दांतों का कंटूर और इसकी जो अलाइनमेंट, इसकी शेप, इसकी लुक जो होती है, सफेदी जो नजर आ रही बिल्कुल, होती है। मतलब वो बिल्कुल ना मतलब जिस तरह अच्छे दांत होते हैं उसी तरह होनी चाहिए। तो इसके कोई भी कर सकता है, हॉलीवुड स्माइल ला सकता है या सिर्फ सेलिब्रिटी कर सकते हैं? नहीं, सब कुछ मतलब हर बंदा कर सकता है, लेकिन इसकी मतलब हर बंदे के लिए इसकी अलग-अलग ट्रीटमेंट ऑप्शन है। अच्छा, सही है, ठीक है। अब एक पेशेंट के दांत टेढ़े हैं, ठीक है, तो हम पहले इसको सीधा करते हैं, ठीक है, तो फिर इसके ऊपर हम वेनियर्स लगाते हैं, ठीक है, या एक पेशेंट के दांतों में गैप है तो उसको क्लोज करते हैं, या एक पेशेंट के दांतों इसके मतलब एक ट्रीटमेंट नहीं है, ये हर पेशेंट पे डिपेंड करता है कि मतलब इसके दांत कैसे है और मतलब उसको हम ट्रीट किस तरह करेंगे ना। हर एक पेशेंट के लिए अलग-अलग डिफरेंट ट्रीटमेंट होते हैं। और ये टेम्परेरी होता है, ये परमानेंट होता है? ये परमानेंट होता है। परमानेंट होता है, सही है। मतलब बास टाइम इसमें मसले आ जाते हैं ना कि दांत क्योंकि ये तो हम इसके ऊपर वेनियर्स लगाते हैं ना, दांत लगाते हैं, ठीक है। तो बास टाइम इसमें मतलब दांत गिर जाता है या इस तरह, तो फिर हम मतलब वो दोबारा हम फिक्स कर लेते हैं। अच्छा, सही, बिल्कुल ठीक है, ऐसा ही है। अच्छा जी, बात एक परफेक्ट स्माइल की हो रही है तो हम इम्प्लांट्स की तरफ आते हैं। इम्प्लांट्स की तरफ भी बताइएगा, और क्राउन ब्रिजेस जो होते हैं वो क्या है? अच्छा, ठीक है। असल में एक दांत मिसिंग है, ठीक है, तो उसकी रिप्लेसमेंट ऑप्शन 3 है। ठीक है। एक क्राउन ब्रिज है। दांत मिसिंग क्या बाय बर्थ होता है? नहीं, मतलब जब गिर गया या टूट गया, अच्छा मतलब या इसमें कैविटी लगी है, मतलब उसको हम नहीं बचा सकते। ठीक है। तो फिर ये हम निकालते हैं, या इस तरह एक पेशेंट को मतलब दर्द होता है तो फिर उसको हम निकालते हैं, इसको रिप्लेस करना बहुत लाजमी है। ठीक है। क्योंकि अगर आपने रिप्लेस नहीं किया तो ऊपर वाला दांत इसका जो अपोजिंग दांत अगर नहीं है तो फिर नीचे आ जाता है, उसको करेगा, और जो साइड वाला दांत टिल्ट हो जाते हैं ना, तो फिर और मसले बन जाते हैं। तो इसका रिप्लेसमेंट बहुत लाजमी है। ठीक हो गया। रिप्लेसमेंट अभी 3 किस्म के हैं, एक ब्रिज है, ठीक है, और एक इम्प्लांट है, ठीक है, और एक पार्शियल डेंचर है जो उतारने चढ़ाने दांत होता है, उतारने चढ़ाने वाला, मतलब लगा लिया उतार लिया ऐसे होते हैं। ठीक हो गया। और जो उतारने चढ़ाने वाले दांत है ना वो बहुत मतलब सस्ता है, एक ऑप्शन वो भी है, ठीक है। इसमें हम शायद डायरेक्ट इंप्रेशन लेते हैं और डायरेक्ट वो मतलब उधर फिक्स कर देते हैं। ठीक हो गया, तो वो भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। ठीक है। अगर एक पेशेंट अफोर्ड नहीं कर सकता तो उसके लिए बहुत जबरदस्त है, लेकिन इसका ये नुकसान है कि अब उसको बाहर मतलब निकालें, फिर साफ रखें, पेशेंट से इरिटेट हो जाते हैं। ठीक है। दूसरा ऑप्शन ये है कि ब्रिज है, ठीक है। पाकिस्तान में ज्यादातर लोग ब्रिज यूज करते हैं, क्यों? ब्रिज तो वैसे ही बड़े बन रहे हैं आजकल बहुत ज्यादा, लेकिन वो मतलब वो भी अच्छी चीज नहीं है। ठीक हो गया, वो अच्छी चीज नहीं है, ठीक। लेकिन पाकिस्तान में तो इतना लोग अफोर्ड नहीं कर सकते। अच्छा, महंगा भी है वो? नहीं, ब्रिज महंगा नहीं है। ठीक है। ब्रिज मतलब दरमियाना है, मीडियोकर हो गया, ठीक है। तो अफोर्ड नहीं कर सकते तो मतलब इम्प्लांट अफोर्ड नहीं कर सकते। इम्प्लांट में क्या होता है? वो जो उसके स्क्रू के साथ लगाते हैं। ओह, तो ब्रिज जब हम लगाते हैं, ब्रिज के लिए हम साइडों के दांत कम करते हैं, निकाल देते हैं? नहीं, कम करते हैं ना, ग्राइंड कर देते हैं। तो अच्छा। 2 दांतों के ऊपर होल आता है और बीच में दांत आ जाता है। अच्छा, वो ब्रिज बन गया। तो इसका ये बहुत बड़ा नुकसान है कि ये दांत 2 हम खराब करते हैं ना एक दांत के लिए, ठीक है। मतलब एक डेंटिस्ट सिविल इंजीनियर भी होता है किसी हद तक। तो जो सबसे बड़ा ऑप्शन है, अच्छा ऑप्शन इम्प्लांट है। इम्प्लांट हम जो खाली जगह होती है उसमें हम स्क्रू लगाते हैं। असल स्क्रू होता है, मतलब ये टाइटेनियम से बना, टाइटेनियम से वो मतलब बायोकम्पैटिबल होता है ना, ठीक है, मतलब वो हड्डी के साथ कंपैटिबल होता है, ठीक है। तो मेरे दांत में कुछ हो रहा है सोच के इसके वाले से, लेकिन मोस्ट इफेक्टिव इज इम्प्लांट। जी, हम स्क्रू लगा के इसके ऊपर कैप लगाते हैं ना, तो साइडों के दांतों को हम इसमें नहीं छेड़ते। ठीक हो गया, तो ये वो मतलब छेड़छाड़ ना हो, वो काम बिल्कुल सही है। लेकिन इसका एक नुकसान है कि वो एक्सपेंसिव है। कोई बात नहीं, सस्ता रोए बाबर, महंगा रोए एक बार, बस आपके मुंह का मामला है। और मेरे ख्याल से हमने सारी चीजें कवर कर ली, कुछ रह तो नहीं गया?
क्राउन का बताना था आपने, जी जी, क्राउन का तो मैंने बता दिया ना। तो क्राउन भी हो गया कवर, हमने हेल्दी टीथ का और गम्स के हवाले से बात भी कर ली है। अब आप ये बताएं कि अगर आपसे राब्ता करना हो तो आप कहाँ प्रैक्टिस कर रहे हैं? मेरा क्लिनिक गौरी टाउन में है, गौरी टाउन रावलपिंडी में। फेस 5 में। ठीक हो गया, ठीक, और नंबर आपका स्क्रीन पे चल जाएगा। ठीक है और ठीक है। डॉक्टर ज़ुबैर आज़म जाना पहचाना नाम है, जी, जी। और अगर आपको इनकी जैसी स्माइल चाहिए तो उसके लिए आपको उनको विजिट करना पड़ेगा। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके आने का, आई होप आपकी बातों से सबको फ़ायदा पहुँचेगा, और आपके लिए बहुत सी दुआएं। थैंक यू सो मच, थैंक यू। तो आपने जनाब अपना बहुत ख्याल रखना है, क्योंकि दांतों को नॉर्मली हम इतने तवज्जो नहीं देते, हालांकि हमारा जो पहला इंप्रेशन पड़ता है वो हमारे फेस और हमारी स्माइल से पड़ता है। तो कीप स्माइलिंग एंड कीप स्प्रेडिंग स्माइल्स, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।